Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Allahumma faqihna fid din amin summa amin. Ummul Mumineen Hazrat Khadija tul Kubra radhiyallahu ta'ala anha. Nabi sallallahu alaihi wasallam ne hadith mubarak mein taaruf farmaya aur aapne panch khawateen ka naam lekar tazkira farmaya ki wo kamil khawateen hain aur in ek mein Hazrat Khadija tul Kubra خاتون اول زوجہ اول حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا اسم گرامی موجود ہے ان کا اسم گرامی خدیجہ کنیت ام ہند لقب طاہرہ نسب نامہ خدیجہ بنت خویلب بن اسد بن عبد العزہ بن قصا اور یہیں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد سے ان کا سلسلہ ملتا ہے اور ان کی والدہ کا نام فاطمہ بنت زائدہ تھا جو خاندان عامر بن لوئی سے ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد خویلد بن اسد بہت ایک کامیاب تاجر تھے اور تجارت کے حوالے سے بہت زیادہ مالدار اور صاحب حیثیت اور بارسوخ شخصیت بھی مکہ کی حوالے سے جانے جاتے ہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش عام الفیل جو ہاتھیوں کا سال ہے اس سے 15 سال قبل 555 عیسوی میں ان کی ولادت ہوئی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے 2 دفعہ ان کے نکاح کا واقعہ موجود ہے پہلا شوہر ابو حالہ بن نباش ان سے 2 بیٹے حالہ اور حارث اور دونوں جو بیٹے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر اسلام بھی قبول کیا اور ان کو شرف صحابہ ہونے کی ان کو شرف بھی نصیب ہوا حضرت حالہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہوئے وہ فوت ہوئے وہ شہید ہوئے اور حضرت حارث کے حوالے سے بھی ہمیں پتا چلتا ہے کہ ان کی وفات بھی شہادت کا معاملہ ہوا اور ان کا جنگ جمل میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ شامل ہونے کا تذکرہ بھی ملتا ہے اور دوسرے شوہر کا نام متعق بن عابد اور ان سے حضرت خدیجہ الکبریٰ کی بیٹی ہند جن کے حوالے سے ان کا لقب ام ہند بتایا گیا ہے اور ان دونوں ازواج سے بیوہ ہونے کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت دفعہ نکاح کے پیغام تو آئے لیکن انہوں نے نکاح کا پیغام قبول نہیں کیا بس ایک تنہائی کی زندگی جو ہے وہ گزارتی رہی اور پھر جب والد بہت بزرگ اور بہت علیل ہو گئے اور وہ اپنی تجارت کے کام کو نبھا نہیں پاتے تھے تو یہ تجارت کی ذمہ داری جو ہے وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منتقل ہوئی اور پھر یہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ وسیلہ نکاح کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ہے اس کو پیدا کیا کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ چونکہ ظاہر ہے اتنی بڑی تجارت کی ذمہ داری ان کے سر پر آ پڑی تو ایک خاتون کے حوالے سے وہ خود سے خود وہ سارے تجارتی معاملات کو سر انجام نہیں دے سکتی تھی اور اپنے تجارتی قافلوں کو بھی دوسرے علاقوں میں نہیں لے جا سکتی تھی تو اس حوالے سے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کی مکہ کی بستی میں اسواد کلمین کے حوالے سے شہرت موجود تھی تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک رابطہ بھی کیا اور ان کو یہ پیشکش بھی کی کہ اگر آپ میرے تجارتی قافلے جو ہیں وہ ان کو آپ لے جائیں گے اور ان کے ساتھ معاملہ جو ہے وہ تجارت کا آپ کریں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے چچا کے ساتھ وہ تجارتی قافلوں کے حوالے کے ساتھ آنے جانے کا معاملہ اور پھر وہ تجارتی قافلوں اور تجارت کا تھوڑا سا تجربہ تو پہلے ہی موجود تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کی پیشکش بھی کی کہ پھر وہ جو سارے کا سارا منافع ہوگا اس میں بھی ان کا شرع جو ہے وہ مقرر کر دی گئی ان کی خدمت کے حوالے سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام
حضرت میسرہ کے حوالے سے پتا چلتا کہ وہ ساتھ تھے اور پھر وہ جو سفر کی روداد تھی اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور امانت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اخلاق حسنہ اور آپ کی صفات کاملہ کا جو تذکرہ کہ اس نے تعارف کے طور پر کروایا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی زیادہ متاثر ہوئیں کہ کچھ روایات میں پتہ چلتا ہے کہ اپنی خادمہ یا کچھ میں ان کی سہیلی نفیسہ کا تذکرہ آتا ہے کہ ان کی توسط سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نکاح کا پیغام جو ہے وہ بھیجا گیا. تو آج کے سوشل نارم کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ پیغام ملتا ہے کہ اگر ایک خاتون کی طرف سے یا لڑکی والوں کی طرف سے لڑکی کے والدین یا والدہ یا بھائی کی طرف سے اگر نکاح کا پیغام دے دیا جائے ہمارے معاشرتی سطح کے اوپر سوشلی اس کو بہت ایک معیوب سی بات سمجھی جاتی ہے اور اس بچے کے حوالے سے ایک غلط تاثر جو ہے وہ معاشرے کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. حالانکہ اگر ہم دیکھیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ کے ہاں یہ طریقہ کار نظر آتا ہے تو یہ اس بچے کی کوئی ذلت نہیں ہے اور نہ کوئی رسوائی ہے, یہ عین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت کے مطابق ہے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے نکاح کا معاملہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح, اور یہ نبوت سے پہلے کا معاملہ ہے نا, حضرت خدیجہ کی عمر اس وقت 40 برس کی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت 25 سال کی تھی, تو یہ وہ نکاح جو سب سے زیادہ طویل دورانیے تک رہا اور جو آپ کا ایک خود اختیاری سا نکاح تھا. ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم اور اذن کے بغیر تو کچھ بھی نہ ہو سکتا ہے, ہو سکا اور نہ ہو سکے گا, اور یہ وہی نکاح ہے جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وہ وجدک عائلاً فأغنا, کہ ہم نے آپ کو مالی طور پر تنگ دست پایا تو ہم نے آپ کو غنی کر دیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مالی فراخی اور مالی سہولت دینے کے لیے بھی اللہ کے حکم اور اذن سے یہ نکاح جو ہے اس کا معاملہ رونما ہوا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دلوں میں بھی ڈالا اور حالات اور وسائل اور اسباب اور وہ سارے معاملات کریٹ کیے, لیکن یہ کہ یہ خود اختیاری سا نکاح تھا, باقی سارے تو وحی کی گائیڈنس اور انسٹرکشن کے مطابق جو ہے وہ رونما ہوئے. تو حضرت ابو طالب رضی اللہ, حضرت ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح پڑھوایا اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حق مہر کی رقم جو ہے وہ 500 درہم, خود ان کو وہ حق مہر کی درہم جو ہے وہ ادا کی وہ رقم, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ حق مہر جو ہے وہ حضرت خدیجہ کو ادا کیا. گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے دور سے پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نکاح پر حق مہر کی ادائیگی کی, جس کی ادائیگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں کر پائے تو آپ نے چچا کی طرف سے کروائی. تو گویا ایک دوسرا شخص, کوئی عزیز, کوئی رحم کا رشتہ, کوئی ساتھی, کوئی دوست جو ہے وہ حق مہر کی رقم کی ادائیگی کے لیے معاونت اور مدد جو ہے وہ کی جا سکتی ہے, اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. بہرحال نکاح کے ہو جانے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ولیمے کے موقع پر خوشی کے لیے 2 اونٹنیاں جو ہیں وہ ذبح کیں اور وہ اپنے عزیز و اقارب کو ایک دعوت کی شکل میں کھلائی گئیں, بلکہ یہاں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خوشی کے موقع پر اپنی لونڈیوں کو حکم بھی دیا کہ وہ دف بجائیں اور خوشی کا اظہار کریں. اور حضرت اسی موقع پر حضرت زید جو پہلے حضرت خدیجہ کے خادم تھے, غلام تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفتاً حضرت خدیجہ نے کچھ موقعوں پر, یہ آتا ہے کہ نکاح کے موقع پر تحفتاً یہ غلام جو ہے وہ حضرت زید کو پیش کر دیا. اور اس کے بعد یہ گھرانہ مکہ کا ایک بہت ہی محبت سے بھرا ہوا, انوار سے بھرا ہوا گھرانہ تھا, بلکہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے سے پہلے ہی یہ گھرانہ وہ گھرانہ تھا جو مکہ میں ریناؤنڈ تھا اپنی سخاوت کے لیے, اور غریب, غربا, ضرورت مند, حاجت مند جو ہیں وہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوتے تھے اپنی ضرورتوں اور حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے. اور ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس گھرانے کی شرافت, اس کی نجابت, اس کی صداقت, ان کی امانت, ان کی سخاوت, ان کی رحم کے رشتوں کے ساتھ حسن سلوک اور معاملات, اور پھر دونوں ازواج کی آپس میں شیر و شکر ہونا اور محبت, اس کی شہرت جو ہے وہ پورے مکہ عام تھی. اور پھر جب آہستہ آہستہ حالات جو ہے وہ وقت گزرتا چلا گیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے جو ساری اولاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کہ ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے اولادیں اللہ نے دیں، وہ سب کے سب حضرت خدیجہ القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کے بطن سے ہوئیں. اور اکثر روایات میں آتا ہے کہ یہ ساری ولادتیں جو ہیں وہ نبوت سے پہلے، کچھ تاریخ کے کتب میں یہ حوالہ جات موجود ہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت خدیجہ القبرہ کی آخری بیٹی تھی ان کی ولادت نبوت کے بعد آئی، لیکن اس میں بھی اختلافات موجود ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت خدیجہ القبرہ کے سب سے پہلے بیٹے حضرت قاسم، اور ان کا بہت ہی چھوٹی عمر میں انتقال ہوا، اور پھر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر عبداللہ، یہ بھی بہت ہی چھوٹی عمر میں فوت ہوئے، اور ان کا لقب طیب اور طاہر بھی بتایا گیا، اور پھر حضرت رقیہ، اور حضرت ام کلثوم، اور پھر حضرت فاطمہ الزہرا یہ پیدا ہوئی. تو گویا ساری کی ساری سوائے حضرت ابراہیم کے جن کی ولادت مدنی دور میں ہوئی حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے، باقی ساری کی ساری اولادیں جو ہیں وہ نبوت سے پہلے حضرت خدیجہ القبرہ ہی کے بطن سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئیں. اور پھر اس کے بعد ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نکاح کی یہ محبت بھری زندگی جو ہے وہ جاری رہی، اور حضرت خدیجہ کیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاون اور مددگار. اور اگر آپ حضرت خدیجہ القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی اور ان کی روداد اور ان کی سیرت اور ان کے کردار کو دیکھیں، تو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اچھی بیویوں کی صفات بتائی ہیں، بس صالحات، قانتات، حافظات، یہ پوری کی پوری صفات کی مظہر حضرت خدیجہ القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور شخصیت نظر آتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ خلوت کی طرف مائل ہو گئے تھے، اور مکہ کو چھوڑ کے وہ غارِ حرا میں منتقل ہو جاتے تھے، کیونکہ اپنے ارد گرد جب ظلم، زیادتی، لاعلمی، جہالت کے وہ اندھیر نگری دیکھ رہے تھے، تو پھر وہ غارِ حرا میں جاتے تھے اور میڈیٹیشن اور وہ سب کچھ. تو اس سارے دور میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسے جیسے معاون اور مددگار اور سپورٹر، اور ایسے جیسے پیچھے ہیلپر بن کے کھڑی ہوئی ہیں. ایک دیوار ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت کے پیچھے، کوئی شکوہ، شکایت، خفگی، ناراضگی نہیں، کوئی شکن نہیں پیشانی کے اوپر پڑتی تھی، اور اتنی خندہ پیشانی سے اور اتنی خوش دلی کے ساتھ ان کا سامان اور ان کا وہ سارا کھانا اور توشہ دان تیار بھی کرتی تھیں، اور پیچھے سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے تھے تو پیچھے سے حافظات کا وہ طریقہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر بار، عزت، مال، آبرو، جوان بیٹیوں کی حفاظت کرنا ان کا طریقہ اور شیوا نظر آتا ہے. پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنے دنوں کے قیام کے بعد کھانا اور نان نفقہ اور توشہ ختم ہونے کی وجہ سے واپس لوٹتے تھے، تو تب بھی خندہ پیشانی سے اور بہت ویلکمنگ طریقے سے حسن اخلاق اور محبت کے ساتھ استقبال فرمانا. وہ جو فرمایا گیا نا اور کہا گیا کہ ہر کامیاب شخص کے پیچھے ایک کامیاب عورت کا ہاتھ ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان ابتدائی دشوار اور مشکل مراحل میں حضرت خدیجہ القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک سپوت اور ایک ستون کی شکل میں نظر آتی ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تھے، اور پھر اس کے بعد پھر سے وہ سامان جو ہے وہ تیار کر دینا، اور پھر رخصت کر دینا، اور پھر ویسے ہی معاملہ گھر کا نظام بھی چلا رہی ہیں اور حفاظت بھی کر رہی ہیں اپنی جان، مال، عزت اور آبرو کی. اور پھر انہی دنوں میں سے ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا معاملہ بھی ہوا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پلٹتے ہیں تو پھر کس کے پاس پلٹتے ہیں؟ حضرت خدیجہ القبرہ کے پاس. یہ وہ پیارا سا تعلق اور بندھن ہے جو قرآن نے خود بتایا ازواج کے درمیان، لتسکنو، تاکہ تم ایک دوسرے کے لیے سکون کا ذریعہ بنو. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن کا طریقہ جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے ان دونوں کے درمیان. اور اتنی زیادہ محبت اور رفاقت اور سپورٹ اور ہیلپ اور گائیڈنس. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ مجھے اڑاؤ اور مجھے اڑاؤ. اور کتنے دن کے قیام کے بعد آپ واپس تشریف لاتے ہیں اور اس پر آپ فرما رہے ہیں کہ مجھے اڑاؤ، نہ کوئی سوال، نہ کوئی جواب، نہ کوئی کراس کوسچننگ، نہ کوئی انٹروگیشن، بس اطاعت ہے، فرما برداری ہے، حلم ہے، تحمل ہے. کہ پہلے جو شوہر تھکا ہارا واپس آیا، اس کے کہنے کے معاملے کے اوپر کام کیا جائے، پھر بعد میں ساری حقیقت کھل جائے گی نا. کتنا تحمل، کتنی معاملہ فہمی، کتنی بردباری، یہ سب وہ بڑی خوبصورت چیزیں ہیں جو ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان زوجہ محترمہ کی شخصیت میں نظر آتی ہیں. اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذرا قدر پرسکون ہوئے اور آپ کو کچھ تسلی آئی، تو آپ نے روداد سنا دی نا، تو یہ وہ جلد بازی کا طریقہ. بس اوقات اگر آج ہم دیکھتے ہیں تو
فوراً فوراً سوال کیوں کیوں اڑاؤ اتنی دیر کے بعد آئے ہاں کوئی ایسی کراس کوسچننگ ہے ہی نہیں ہے تو ایک ٹوٹل تحمل ہے اور سکوت ہے اور لگاتار اطاعت کا طریقہ ہے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قدر سکون آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ساری رودات بتاتے ہیں اور پھر آپ نے فرمایا کہ مجھے اپنے جان کے جانے کا ڈر ہے تو پھر وہ گواہی جو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت دی تھی کتنے پیارے الفاظ اپنے شوہر کے حق میں حضرت خدیجہ نے فرمایا تھا کہ آپ سچ بولتے ہیں غریبوں کی دستگیری کرتے ہیں مہمان نواز ہیں صلہ رحمی کا خیال کرتے ہیں امانت گزار ہیں دکھیوں کی قبر گیری کرتے ہیں اللہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا اور پھر جتنے حضرت خدیجہ کے پاس ریسورسز تھے کانٹیکٹس تھے لنکس تھے وہ سارے یوز کر رہی ہیں اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کرنے کے لیے مورلی سائیکلوجیکلی ایموشنلی اور پھر ورقہ بن نوفل کے پاس لے جاتی ہیں اور پھر وہاں ورقہ بن نوفل کے پاس وہ ساری روداد اور انہوں نے فرمایا کہ یہ وہی ناموس ہے جو پچھلے انبیاء کی طرف بھی آتے تھے پھر انہوں نے یہ بھی خبر دی کہ اگر کاش میں اس وقت موجود جب تمہاری قوم تمہیں نکال دے گی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ پکارنا کہ میری قوم مجھے نکال دے گی اور وہ شوہر جس کے لیے یہ پتا چل گیا کہ قوم مخالفت کرے گی اور اتنی مخالفت کرے گی کہ قوم نکال دے گی اس شوہر پر سب سے پہلے ایمان قبول کرنے والی بیوی بنی یہ ہے وہ عطاعت اللہ کی اللہ کے رسول کی اور پھر اپنے شوہر کی خاتون اول ہیں اسلام قبول کرنے میں سب سے پہلے قبول کرنے والی مردوں اور عورتوں میں سے سب سے پہلے قبول کرنے والی شخصیت حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ وہ خواتین ہیں یہ وہ ہمارے افق کے ستارے ہیں جن کے سیرت جن کے رویے جن کے اخلاق جن کے معاملات اور جن کے حسن سلوک مجھے اور آپ کو سیکھنے جو دائرہ اسلام میں سب سے پہلے داخل ہوئیں اور پھر صرف یہ نہیں کہ دائرہ اسلام میں سب سے پہلے داخل ہوئی سب سے پہلے انہوں نے اللہ کی راہ میں مار خرچ کیا سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سپورٹ اور ہیلپ کرنے والی تسلی اور ڈھارس دینے والی کون ہے یہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ جو 25 سالہ رفاقت ہے نبوت کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسے جیسے زور بازو بن جاتی ہیں اور آپ کی ٹوٹل سپورٹ بن جاتی ہیں اور مال بھی خرچ کرتی ہیں سائیکلوجیکل فزیکل ایموشنل ہر قسم کی سپورٹ بھی ہے اور یہاں تک سپورٹ ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کی بستی سے نکال کر شعبہ ابی طالب میں محصور کر دیا گیا تو اتنی تنگی کے دنوں میں اتنی مشکل کے دنوں میں بھوک پیاس مالی معاشی سوشل سائیکلوجیکل اکنامک ہر قسم کا کرائسس ہے اور ٹوٹل سوشل بائیکاٹ ہے لیکن اس میں بھی اپنے شوہر کے ساتھ ہیں اور پھر اتنی تنگی کے حالت میں ساتھ کی وجہ سے بہت زیادہ شدید بیمار بھی ہوئی اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسی کی وجہ سے تاب نہ لاتے ہوئے پھر وفات بھی پائی اور وفات کے وقت ان کی عمر جو ہے وہ 65 سال بتائی گئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ علاج کی بھی کوشش کی جب واپس مکہ میں تشریف لائی لیکن رمضان کے مہینے میں 65 سال کی عمر میں فوت ہوئی اور حجون نامی ایک پہاڑ ہے جو مکہ کی بستی سے ذرا اس کے مضافات میں تو اس کے پاس ایک قبرستان ہے وہاں پہ ان کو دفن کیا گیا لیکن چونکہ اس وقت ابھی نماز جنازہ پڑھانے کا طریقہ کار موجود نہیں تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نماز جنازہ تو نہیں پڑھایا لیکن بہرحال ان کی وفات کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر غم کا ایک پہاڑ ٹوٹا جس کو ہم حیات طیبہ کی تاریخ میں عام الحزن دی ایئر آف گریف کے نام سے جانتے ہیں تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اتنی جو زیادہ ایک حفاظت کا ایک حصار تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محروم ہو گئے اور یہ وہ خاتون ہیں جن کو کتنا بڑا شرف حاصل ہے کہ ایک دفعہ حضرت جبریل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور انہوں نے تذکرہ کیا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ انہوں نے فرمایا کہ خدیجہ ابھی برتن میں کچھ لا رہی ہیں آپ ان کو میرا اور اللہ کا سلام پہنچا دیجئے تو یہ وہ خاتون ہیں جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سلام بھیجا جن کو حضرت جبریل امین نے سلام بھیجا اور یہ وہ خاتون ہیں جن کو جبریل امین نے اللہ کے حکم سے جنت میں سفید موتیوں کے تراشے ہوئے محل کی خوشخبری بھی دی یہ وہ خاتون ہیں جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شدت سے محبت کا طریقہ اپنی زندگی میں اپنایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی وفات کے بعد بھی ان کو کثرت سے یاد بھی کرتے تھے ان کا تذکرہ بھی کرتے تھے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشانہ مبارک میں
گوشت یا بکری وغیرہ جو ہے اس کا صدقہ دیا جاتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسپیشل انسٹرکشنز تھیں اور آپ نے اسپیشل گائیڈنس جو معاملہ کیا ہوا تھا اور ہدایت کی ہوئی ہوتی تھی کہ یہ گوشت جو ہے وہ کس کو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو سہیلیاں ہیں ان کے گھر بھی بھیجا جائے گا اور پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تشریف فرماتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے میں کہ باہر سے حضرت حالہ بنت خویلہ جو حضرت خدیجہ کی بہن تھی ان کی آواز آئی اور آواز جو کہ حضرت خدیجہ بہنوں کی آواز ملتے جلتے ہوتی حضرت خدیجہ کی آواز سے ملتے جلتی آواز جب بہن کی آواز سنی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے آپ نے فوراً فرمایا کہ یہ خدیجہ کی بہن ہوں گی یہ حالہ ہوں گی اور آپ کی آنکھوں سے بہن کی آواز سن کر سالی کی آواز سن کر آنکھوں سے بیوی کی یاد میں آنسوں کا بہ نکلنا حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کی گواہی اور دلیل ہے اور اس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک جذبہ رقابت بھی آیا اور ایک رش کی کیفیت بھی آئی جس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ہمیشہ اسی بڑھیا بیوی کو یاد کرتے رہتے ہیں حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو ایک سے ایک جوان اور قماری اور باکرا بیویاں بھی دے رکھی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً فرمایا عائشہ ایسے نہ کہو عائشہ ایسے نہ کہو خدیجہ مجھ پر اس وقت ایمان لائی جب مجھے کوئی نہیں مانتا تھا یعنی جب سب کافر تھے تو وہ اس وقت مومن ہوئی اس نے اس وقت میری تصدیق کی جب سب نے مجھے جھٹلایا اس نے اس وقت مجھ پر مال قربان کیا جب دوسروں نے مجھے محروم رکھا اور اسی کے بطن سے اللہ نے مجھے اولاد بھی عطا کی تو اپنی اس محسنہ کے احسان کا اعتراف اور اپنی محبت کا تذکرہ اور ان کی اداسی کے تذکرے جو ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور پھر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ ان کے لیے بہت زیادہ دفعہ دعا بھی کرتے تھے اور پھر وہ واقعہ بھی میرا خیال ہے آپ کو معلوم ہوگا یہاں تو بہن کی آواز سن کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے تھے جب حضرت خدیجہ الکبریٰ کا وہ ہار جو انہوں نے حضرت زینب کو ان کی شادی کے موقع پر دیا تھا حضرت عمر ابن العاص جب قیدی کی شکل میں آئے تھے اور ان کا فدیہ حضرت زینب نے دیا تھا اور وہ ہار نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا تو آپ نے اس کو دست مبارک میں ہار کو تھاما ہوا تھا اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور وہ بیوی کا ہار جو بیٹی بھی دور ہے مکہ میں اور بیوی دنیا سے رخصت ہو چکی ہے کتنا نرم ہے دل اور عورتوں سے کتنی محبت ہے اور جو خواتین کے رشتے ہیں ان کا کیا درجہ ہے بیوی کا بیٹی کا اور پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کتنا بڑا مقام ہے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محبت کے باوجود عدل سے صحابہ اکرام سے اجازت مانگی کہ اگر آپ چاہیں آپ مجھے اجازت دیں تو میں زینب کا ہار اس کی والدہ کا ہار اس کو واپس لوٹا دوں اور اجازت دے دی گئی اور آپ نے ہار جو ہے وہ واپس لوٹا دیا تو یہ سب کیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی عظیم خاتون کے ساتھ محبت آپ کی شفقت ان کی رحمت اور ان کے قرب کے نمونے اللہ ہمیں ان ازواج مطہرات کی زندگیوں کے رودادوں کو پڑھنے سمجھنے اور اچھی بیوی کی صفات سے اپنے آپ کو متصف کرنے کی توفیق عطا فرمائے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب آمین ثم آمین